नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी न किया जाए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर। चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला पीर को समाअत करेंगे। दरखास्त गुजार की साबिक वज़ीर आज़म को वतन वापसी पर गिरफ्तार करने की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया, नवाज शरीफ इश्तिहारी मुजरिम हैं, पासपोर्ट जारी न किया जाए। कौमी असम्बली का इजलास ताख़ीर से बुलाने का केस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वफाक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी और सेक्रेटरी कौमी असम्बली को नोटिस जारी कर दिया। 22 अप्रैल को जवाब तलब। नून लीग की दरख्वास्त पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए। असम्बली का इजलास 22 अप्रैल को बुलाया गया है तो इजलास होने दें। पार्लियामेंट की बेतौकीरी बहुत हो गई, मज़ीद बेतौकीरी नहीं होनी चाहिए। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब से मुताल्लिक लाहौर हाई कोर्ट में समाअत। अदालत की चीफ सेक्रेटरी को इलेक्शन के लिए इंतजामी मुआवनत और अरकान को बहिफाजत असम्बली तक पहुँचाने की हिदायत। आप क्यों इसरार कर रहे हैं कि आप ही कल इजलास हेड करें? डिप्टी स्पीकर से इस्तफसार। दोस्त मोहम्मद मजारी बोले, अगर कानून मुझे इजाज़त नहीं देता तो मैं नहीं करता। अस्करी क़यादत का मौक़िफ़ नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग में भरपूर तरीके से दे दिया गया। कॉन्स्पिरेसी का लफ्ज़ है क्या उस एलामिया में? मेरा नहीं किया। डिमाश सिर्फ साजिश पे तो नहीं दिए जाते, कई रीजंस होते हैं। उस एलामिया में लिखा हुआ है कि अनडिप्लोमेटिक लैंग्वेज यूज़ की गई है। जो बातचीत की गई है वो इंटरफेरेंस के मुतरादिफ है। एलामी में साजिश का कोई जिक्र नहीं था। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में भरपूर तरीके से बात हुई। गैर सिफारती ज़बान मुदाखलत के मुतरादिफ है। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार कहते हैं, फ़ौज ने नहीं, साबिक़ वज़ीर आज़म ने फ़ौज से रब्ता किया था कि डेड लॉक है, बीच बचाव कराएं। एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई ऑप्शन नहीं दिया गया। आर्मी चीफ DGISI से बातचीत में 3 ऑप्शन सामने आए। वज़ीर आज़म ने असम्बलियों की तहलील पर रजामंदी जाहिर की, मगर अपोजिशन ने इनकार कर दिया। अमरीका ने अड्डे मांगे ही नहीं, मांगता भी तो जवाब होता एब्सोल्युटली नॉट। मुल्क के खिलाफ किसी साजिश की कोशिश कामयाब नहीं होने देंगे। Pakistan's military spokesperson said that they had no evidence to suggest the United States had threatened or was involved in the conspiracy to seek the ouster of Imran Khan's government. Your thoughts and comment on this statement? We would agree with it. We do not support, whether it's in Pakistan or anywhere else around the world, one political party over another. अमेरिका ने अफवाज पाकिस्तान के बयान की तायीद कर दी। ARY न्यूज़ के सवाल पर तर्जुमान अमेरिकी महकमा खारजा ने कहा, साजिश के हवाले से हमारा पैगाम बड़ा वाज़ेह है। अमेरिका पर इल्ज़ामात में कोई सदाकत नहीं। पाकिस्तान में किसी एक जमात की हिमायत नहीं करते, पुरअमन जमहूरी उसूलों और इंसानी हुकूक़ की हिमायत करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत के साथ काम करने के मुंतज़र हैं। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने कह दिया बैरून मुल्क की इंटरफेरेंस थी। इस्लामिया में लिखा हुआ है इंटरफेरेंस के मुतरादिफ है। इन्वॉल्वमेंट साबित हो जाए, वज़ारत उज़्मा से इस्तीफा देके घर चला जाऊंगा। खत खान साहब के एक वजीर ने खुद लिखवाया है। ये खत ना था ना है, ये एक ड्रामा था। आया है फिर धमकियां दिया, किसी ने धमकी दी। पाकिस्तान में गैर मुल्की मुदाखलत की गई। तर्जुमान पाक फौज ने तस्दीक कर दी। आसिफ अली जरदारी, बिलावल मरियम, फजल रहमान और शाहिद खाका नब्बासी की जानिब से खत को झूठा करार देने की तरदीद हो गई। शहबाज शरीफ ने तो कहा था मुदाखलत साबित हुई तो वो इमरान खान के साथ खड़े होंगे, वज़ीर आज़म की कुर्सी छोड़ देंगे। शहबाज शरीफ अपना पहला वादा कब पूरा करेंगे? सवालात उठ गए। मुदाखलत क्यों हुई? क्योंकि कंस्पिरेसी पहले बनी हुई थी। सी में साजिश का लफ्ज इस्तेमाल हुआ था, किसी डिस्कशन में बिल्कुल बात हुई थी। साजिश तैयार थी, इसीलिए मुदाखलत की गई। कौमी सलामती कमेटी में भी हुकूमत की तब्दीली के लिए साजिश पर बात हुई थी। श्री मजारी कहती हैं, सुप्रीम कोर्ट सुमोटो ले और जुडिशल कमीशन बनाए। डोनाल्ड लू के मुरासले में वाज़ेह धमकी दी गई, इमरान खान को ना हटाया तो सबक सिखाएंगे।
فواد چودھری کہتے ہیں ترجمان پاک افواج کا بیان قومی سلامتی کونسل کے اعلامیے کی توثیق ہے. کونسل نے کہا تھا بیرونی مداخلت کی مذمت کرتے ہیں. کیا شہباز شریف بیرونی مداخلت کے نتیجے میں وزیر اعظم بٹھائے گئے؟ وزیر اعظم شہباز شریف نے اتحادیوں کو آج افطار ڈنر پر بلا لیا. وفاقی کابینہ کی تشکیل پر مشاورت ہوگی. پیپلز پارٹی کا وفاقی حکومت کا حصہ بننے کا فیصلہ آج زرداری ہاؤس میں حتمی مشاورت ہوگی. اسپیکر قومی اسمبلی، چیئرمین سینٹ اور صدر پاکستان کا عہدہ اتفاق رائے سے پیپلز پارٹی کو دیا جائے گا. یہ جمہوریت کا ایک پروسیس ہے، چاہے اپنے کریں یا برائے کریں. آزاد کشمیر میں بھی سیاسی بحران. صدر آزاد کشمیر نے وزیر اعظم عبدالقیوم نیازی کا استعفیٰ منظور کر لیا. آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی میں آج نئے قائد ایوان کی کارروائی ہوگی. اکثریت کی رائے سے اسپیکر آج ہی ووٹنگ کرا سکتے ہیں. تحریک انصاف کی عوامی رابطہ مہم جاری. کراچی میں پار شو کی تیاریاں. چیئرمین عمران خان کل شام 4 بجے کراچی پہنچیں گے. رات کو باغ جناح گراؤنڈ میں جلسے سے خطاب کریں گے. اسد عمر کہتے ہیں کل کراچی میں نئی تاریخ رقم ہوگی. عمران خان کی خواہش ہے لوگ قومی پرچم لے کر آئیں. سینیٹر فیصل جاوید کا کہنا ہے کہ کل کا جلسہ سندھ کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا. پاکستان کی غیور قوم نے فیصلہ کر لیا، امپورٹڈ حکومت نامنظور. پی ٹی آئی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹس کے گھروں پر چھاپوں کے خلاف درخواست. اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس نمٹا دیا. ایف آئی اے کو چھاپے اور ہراساں کرنے سے روک دیا. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے تنقید کا حق ہر ایک کو ہے، مگر ہر چیز کا طریقہ کار ہوتا ہے. تمام سیاسی جماعتیں قابل احترام ہیں. ایف آئی اے نے اپنے ہی ایس او پیز کی خلاف ورزیاں کی کوشش کریں، اب ایسا نہ ہو. مہنگائی میں پسے عوام پر پیٹرول بم گرانے کی تیاریاں. اوگرا نے قیمتوں میں ہوش ربا اضافے کی 2 تجاویز پیٹرولیم ڈویژن کو ارسال کر دی. پہلی تجویز میں مکمل ٹیکسز کے ساتھ پیٹرول کی قیمت 83 روپے اور ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 119 روپے بڑھانے کا کہہ دیا گیا. دوسری تجویز کے مطابق موجودہ ٹیکس شرح پر پیٹرول فی لیٹر 21 روپے 53 پیسے اور ڈیزل فی لیٹر 51 روپے 30 پیسے مہنگا کرنے کی سفارش. وزیر اعظم کی مشاورت سے حتمی فیصلہ وزارت خزانہ کرے گی. ہالینڈ کا گستاخ رسول گیرٹ ویلڈر عمران خان کو وزارت عظمیٰ کے عہدے سے ہٹائے جانے پر خوش. ٹویٹ کیا کہ عمران خان نے بھرے مجمع میں مجھے گستاخ رسول قرار دیا. خوشی ہے عمران خان اب وزیر اعظم کے عہدے پر نہیں رہے. گستاخ رسول نے ٹویٹ کے ذریعے پھر حضور کی شان میں گستاخی کی. اس طرح کے شخص سے عمران خان صاحب کے اوپر تنقید آنا ہمارے لیے خوشی کا باعث ہے کہ عمران خان صاحب نے کم از کم آواز اٹھائی. جو ایسی گھٹیا حرکتیں کر رہے تھے ان کے اگینسٹ بڑا ہی افیکٹو ایک مسلمانوں کے لیے ڈیفنس لے کے آئے. عمران خان کو جہاں بھی موقع ملا گستاخی قبول نہ کرنے کا بیان دیا. ہالینڈ کا گستاخ ایک مرتبہ پھر مسلمانوں کے جذبات سے کھیل رہا ہے. پی ٹی آئی رہنما شہباز گل کی AR1 نیوز سے گفتگو. کہا گیٹ وائلڈرز جیسے گستاخ کی عمران پر تنقید ہمارے لیے خوشی کا باعث ہے. عمران خان نے امت مسلمہ کے جذبات پوری دنیا کے سامنے رکھے. کراچی میں اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں میں مسلسل اضافہ. گلشن اقبال بلاک 13 میں دکان میں ڈکیتی. ڈیفنس خیابان نشاط پر چائے کے ہوٹل میں لوٹ مار. CCTV فوٹیج منظر عام پر آنے کے باوجود ڈاکو آزاد. نارتھ ناظم آباد میں بینک ڈکیتی کی CCTV بھی سامنے آ گئی. حیدرآباد کے نواحی علاقے میں 5 سال کی بچی کا مبینہ زیادتی کے بعد قتل. جسم پر تشدد کے نشانات ہیں. زیادتی کی تصدیق میڈیکل رپورٹ میں ہوگی. پولیس کی تحقیقات جاری.
مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی جاری، گزشتہ روز ضلع شوپیاں میں مزید 4 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ رمضان کے دوران شہداء کی تعداد 10 سے زائد ہو گئی۔ اسرائیلی فورسز کی دہشت گردی، ایک بار پھر مسجد اقصی پر حملہ، مسجد کے احاطے میں فائرنگ اور شیلنگ، 90 افراد زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حملہ نماز فجر کے بعد ہوا۔ متعدد فلسطینی نوجوانوں کو گرفتار بھی کر لیا گیا۔ روس یوکرین کشیدگی برقرار، 50 روز بعد بھی مذاکرات بدستور ناکام۔ یوکرین کی میزائل حملے سے روس کا اہم بحری جنگی جہاز بحیرہ اسود میں ڈوب گیا۔ روسی حکام کی تصدیق، روسی وزیر دفاع کا دل کا دورہ، ICU منتقل۔ جنگ زدہ شام میں امن کے سائے، فنکاروں نے دمشق میں جنگ کے دوران کیفیت کو آرٹ کے ذریعے پیش کیا۔ 3000 کبوتروں کے مجسمے بنائے۔ کرکٹ کے بعد گولف کھیلنے میں بھی مہارت، قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم گولف کورس میں اتر گئے، تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ اور پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,30,601 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 1,11,970 روپے کا ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,337 درہم ہو گئی۔ 1 ملی گرام سونا 23 فلس کا ہو گیا۔